کریو منزل جگرا چھائے چمنو مائے مشان بولا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل کشمیرز آرٹ. آئی ہوپ کہ آپ لوگ ٹھیک ہوں گے, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے, آباد رکھے. ویورز, آج میں بیوٹیفل سا وال ہینگنگ ڈیکوریشن آئیڈیا آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آئی ہوپ کہ یہ آئیڈیا بھی آپ کو پسند آئے گا. آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا, مجھے اپنا فیڈ بیک جو ہے ضرور دیجیے گا. چلیے اپنا وال ہینگنگ ڈیکوریشن بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں. کریو منزل جگرا چھائے چمنو مائے مشان بولا, کیسے مناظر تیری بہاروں کے, میرے وطن میرے وطن میرے وطن میرے وطن میرے وطن, تیری جنت میں آئیں گے ایک دن, ستم شارت تجھ کو چھڑائیں گے ایک دن. میرے وطن تیری جنت میں آئیں گے ایک دن, ستم شارت تجھ کو چھڑائیں گے ایک دن. شگفتگی اگلو دست رنگ نہیں بھولے, شگفتگی اگلو دست رنگ نہیں بھولے, حسین پھولوں کی وانجمن نہیں بھولے. تیری فضاؤں میں پھر مسکرائیں گے ایک دن, میرے وطن تیری جنت میں آئیں گے ایک دن. کریو منزل جگرا چھائے چمنو مائے مشان میرے وطن میرے وطن. کریو منزل جگرا چھائے چمنو مائے مشان بولا, کیسے مناظر تیری بہاروں کے, میرے وطن میرے وطن میرے وطن میرے وطن میرے وطن, تیری جنت میں آئیں گے ایک دن, ستم شارت تجھ کو چھڑائیں گے ایک دن. میرے وطن تیری جنت میں آئیں گے ایک دن, ستم شارت تجھ کو چھڑائیں گے ایک دن. شگفتگی اگلو دست رنگ نہیں بھولے, شگفتگی اگلو دست رنگ نہیں بھولے, حسین پھولوں کے وانجمن نہیں بھولے. تیری فضاؤں میں پھر مسکرائیں گے ایک دن, میرے وطن تیری جنت میں آئیں گے ایک دن. کریو منزل جگرا چھائے چمنو مائے مشان میرے وطن. ہوپ سو ویورز, آج کا بیوٹیفل سا وال ہینگنگ ڈیکوریشن آئیڈیا آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا, مجھے اپنا فیڈ بیک جو ہے ضرور دیجیے گا. اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے, اگر آپ نے ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ لگے بیل آئکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. اس کے ساتھ ہی ویورز, اگر ہماری ویڈیوز آپ کو پسند آتی ہیں تو زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں, شیئر کیا کریں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.